السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، آپ سب کا جو ہے کہ ہمارے اس مسلم گرو چینل میں بہت بہت استقبال ہے۔ دوستو، آپ ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، جو نیچے لال بٹن دیا ہوا ہے سبسکرائب کا، اسے دبائیے اور بیل آئیکن کے بٹن پر پریس کیجیے۔ اور دوستو، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر بھی کیجیے۔ دوستو، آج ہم بات کر رہے ہیں کچھ ایسی چیز کا جو ہمارے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اسے روز کھایا کرتے تھے اور اسے کھانا سنت بھی ہے۔ جی ہاں دوستو، دوستو کہا جاتا ہے کہ یہ جو ہے کہ کلونجی، جو کہ ایک رائے کی دانے کی طرح جو کہ کالے ہوتے ہیں، جی ہاں دوستو، یہ دکھنے میں بالکل کالے ہوتے ہیں۔ دوستو، اسے روزانہ خالی پیٹ 7 دانے کم سے کم کھا لیں روزانہ، یہ سنت ہے 7 دانے کھانا۔ دوستو، کہا جاتا ہے کہ موت کے سوا ساری بیماریوں سے شفا ہے اس میں، سوائے موت کے ہر بیماری سے شفا ہے۔ جی ہاں دوستو، آج ہم آپ کے اس کے فائدے بتائیں گے، جس سے کھانے سے ہر بیماری سے چھٹکارا ملتا ہے، جسے کہتے ہیں کلونجی۔ جی ہاں دوستو، بہت ہی فائدے مند ہے کلونجی، ہمیں اگر کوئی بیماری ہو تو اس سے نجات دلاتی ہے، اگر نہیں بھی ہو تو ہمیں تندرست رکھنے میں کافی مدد کرتی ہے۔ کوئی بھی ایسی بیماری نہیں ہے جس پر کلونجی کا اثر نہیں ہوتا۔ کلونجی کینسر جیسی بیماریوں سے بھی جو ہے کہ ہمیں چھٹکارا دلاتی ہے۔ پہلے اسٹیج پہ اگر کینسر ہو تو اس سے بھی ہمیں چھٹکارا دلانے میں کافی مدد کرتی ہے کلونجی۔ اس کا جو ہے کہ استعمال، کلونجی کا استعمال آیورویدک دوائیوں میں پرانے زمانے سے جو ہے کہ کیا جاتا ہے۔ کلونجی کے پاؤڈر کو زیتون کے تیل میں ملا کر بوند بوند کر کے ناک میں ڈالنے سے سردی زکام دور ہو جاتا ہے۔ اگر آپ کے بال جھڑتے ہیں تو کلونجی کا پاؤڈر بنا کر تیل میں ملا کر بالوں میں لگانے سے بال جھڑنا بند ہو جاتے ہیں اور نئے بال اگنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اس کے استعمال سے جو ہے کہ پیشاب کی تکلیفیں دور ہو جاتی ہیں، جیسے پیشاب رک رک کر آنا، پیشاب میں جلن ہونا۔ کلونجی روزانہ کھانے سے پیٹ کے کیڑے مر جاتے ہیں، کلونجی سے دانت کا درد بھی ٹھیک ہو جاتا ہے۔ کلونجی کو جو ہے کہ روزانہ استعمال کرنے سے عورتوں کو جو پیریڈ کا مسئلہ ہوتا ہے، حیض کا، وہ بھی جو ہے کہ دور ہو جاتا ہے۔ اور کلونجی کھانے سے ماں کے دودھ میں اضافہ ہوتا ہے، جو بچوں کو پینے میں کافی مدد کرتا ہے۔